کیجئے. اسی طرح جو ہے تحفے اور تحائف ابو یالہ کی روایت ہے, ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں اور کہتے ہیں تحفے دو اس سے محبت بڑھتی ہے. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں آج تحفوں کا چلن کم ہو چکا ہے, تحفے مخصوص ہوتے ہیں عام کی جو اس کو یاد رکھیے اور تکلفات میں دی جاتے ہیں, اس لیے دیا تھا میرے بھائی مجھے محبت ہے اس کو دینا چاہیے, تکلفات میں لوگ دیتے ہیں مجبوراً دیتے ہیں.